شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد. محترم ناظرین، رمضان کا آخیر اشرہ جس کی پانچ طاق راتوں میں کوئی بھی ایک رات شب قدر کی ہو سکتی ہے، اور ان طاق راتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ کے ہر فرد کو شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں، یا رسول اللہ ارائیت ان علمت ای لیلت لیلت القدر ما اقول فیها؟ قال قولی اللہم انک عفو تحب العفو فعف عنی. سنن ترمذی، کتاب الدعوات، حدیث نمبر 3513. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ شب قدر کون سی رات ہے، اس کا مجھے علم ہو جائے، پتہ چل جائے، تو میں شب قدر میں کیا پڑھوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قولی، تم کہو، تم پڑھو، اللہم انک عفو، اے پروردگار عالم تو معاف کرنے والا ہے، تحب العفو، معافی کو پسند بھی کرتا ہے، فعف عنی، تو مجھے معاف فرما دے، میری گناہوں پر پردہ ڈال دے. تو یہ دعا ہے جو شب قدر میں ایک مومن کو اس کے پڑھنے کا کثرت سے اہتمام کرنا چاہیے. اور بھی دعائیں پڑھے جو دعائیں معصورہ ہیں، لیکن کثرت سے شب قدر میں اس دعا کو پڑھے، اللہم انک عفو تحب العفو فعف عنی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اس دعا کے شب قدر میں کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما. شب قدر کی جو سعادتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سعادتوں کو پانے کی اور ان سے بہراور ہونے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخير فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.